मोहम्मद हुसनैन की रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी वज़ीराबाद की तरफ से कॉर्नेशन मार्की पर एक अजीमुल शान वर्कर कन्वेंशन का इनाकाद किया गया, जिसमें मेहमान खसूसी नाइब अमीर पाकिस्तान डॉक्टर फरीद अहमद पराचा समेत दीगर ओहदेदारान की कसीर तादाद ने शिरकत की। वर्कर कन्वेंशन में ज़िमनी इलेक्शन की कैंपेन के हवाले से मुकर्ररीन का खिताब करते हुए कहना था, मैं साफी पैगामां दे तवसत नाल अहमद महमूद एसी नूं जड़ा के असिस्टेंट रिटर्निंग अफसर है उन्हें वार्निंग देना चाहना कि तू स्टेट का मुलाजम है, तू स्टेट दे कोलों तनख्वाह लेना है, तू पीटीआई दे कोल नहीं लेंदा, तू इमरान खान दे घर दा कुत्ता नहीं, तू इंसान बन। तू जड़े ड्रामे शुरू किए ने, जड़े लोगों को जाके कहने कि मैं गलियां तुहाडियां बनवांगा, वोट चौधरी यूसफ नूं दिओ, तेरा मैं असीं तेरे दफ्तर च बहना तो बंद कर देंगे, तेनू जुरत ही होएगी। तू आवाम दे पैसे दे नाल लोकां दे ज़मीन खरीदे, तू लोकां दे ज़मीर ते उन्हां दे वोट खरीदे। मैं तेनू वार्निंग दे रहा, रिकॉर्डिंग हो रही है, तू सुन रहा मेरी गल। असीं तेनू तेरे दफ्तर नहीं बहन देंगे जे तू बदमाशी, जे तू बेईमानी, जे तू करप्शन जारी रखी दे। कोई बंदा जमाते इस्लामी नू कमजोर ना समझे। असीं इत्थे तहसीलदार नू चुक के बाहर सुटिया है, असीं इत्थे वड्डे वड्डे पहलवानां नू सुटिया है, असीं इत्थे कब्जा ग्रुपां माफिया नू सबक सिखाया है। इत्थे जुरत नहीं है, तेनू शायद भुलेखा है, तेनू पीटीआई वालियां ने दस्सिया नहीं असीं कौन आ। ए पीटीआई दे लोग जड़े टिकटां पिछे भजदे ने, यही पीटीआई की टिकट साडे काल 3 वारी आई है, साडे पिछे पिछे लैके भजदे वे ने। तुसीं पीटीआई की टिकट लैके तुरांदे हो, 38 करोड़ रुपया और लैके साडे घर आए सन कि असीं फंड देने आ, तुसीं इलैक्शन लड़ो, असीं उन्हूं जुत्ती दी नोक ते नहीं रखदे। क्यों? साडा मकसद अल्लाह दे दीन दी सरबुलंदी है। असीं इमरान खान दे कुत्ते नहीं तुहाडे आ कि तुसीं स्टेट दी तनख्वाह लवो ते इमरान खान दा इलैक्शन लड़ो। मेरे दोस्तों, मैं तुहानूं उम्मीद देना इंशाअल्लाह ताला, मैनू अल्लाह ताला दे रहमत तो पूरा यकीन है। 19 फरवरी दा इलैक्शन जिस वक्त पोलिंग दा दिन खत्म होएगा, इंशाअल्लाह ताला जमाते इस्लामी दी कामयाबी दा वक्त दा आगाज होएगा। इस वक्त वजीराबाद के अंदर जिहड़ा ज़िमनी इलैक्शन होने जा रहा है, अलहमदुलिल्लाह ये अल्लाह के करम ते फजल दे नाल जमात इस्लामी ने फैसला किया कि इंशाअल्लाह असीं इत्थे इलैक्शन लड़ांगे और भरपूर तरीके नाल इलैक्शन लड़ांगे। अज तुहानूं सारिआं नूं इत्थे बुलाया है ते इकट्ठा किया है, उहदा मकसद ये वे कि असीं पूरे हल्के दे एक एक घर ते एक एक गली दे अंदर फैल के सानू भावें भीख मंगनी पवे, तरला मिन्नत जो कुछ भी करनी पवे, असी जमात इस्लामी दे इस तराजू दे निशान वास्ते लोगों को वोट लेने ने और पूरी दुनिया दे अंदर और पूरे पाकिस्तान दे अंदर पैगाम देना है कि जमात इस्लामी दा कारकुन और वर्कर जिस वेले जिस गल का इरादा कर लेंदा है और तुर पैंदा है, इंशाअल्लाह ताला फिर अल्लाह की मदद दे नुसरत दे नाल कामयाबी भी हासिल करता है। मेरे भाइयों, वज़ीराबाद PP 51 में ये ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। ये 19 फरवरी को पोलिंग दिन जो मुकर्रर किया गया है, ये इंशाअल्लाह आपके तावन से जमात इस्लामी यहाँ पर जो है कामयाबी हासिल करेगी। मैं आपकी आमद का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और सिर्फ़ एक ही आपसे गुजारिश करके इजाज़त चाहूँगा, मेरे कायदीन ही खिताब करेंगे। ये 19 फरवरी का जो इलेक्शन है, इसकी जो इंतखाबी मुहिम है, इसमें आपने दिन रात कोशिश करनी है, एक एक घर तक जमात इस्लामी का पैगाम पहुँचाना है, चूँकि ये अल्लाह ताला का हुक्म है। अभी मैंने आपके सामने जो आयत करीमा तलावत की है, इसी आयत का तो तर्जुमा है, ये हमारे साथ ही मदफून है मौलाना ज़फ़र अली हाँ, इन्होंने इस आयत का तर्जुमा शेर में बयान किया कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हो कि इस मुल्क में अदल का निज़ाम आए, अगर आप चाहते हो कि यहाँ पर
نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام آئے تو پھر اس کے لیے کوشش کرنی پڑے گی. یہ تبدیلی، یہ حالات کی درستگی یہ گھر بیٹھنے سے نہیں آئے گی، اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی پڑے گی. تو میرے دوستو آؤ اس لا الہ الا اللہ نفاذ واسطے اسی کوشش کریے. تو میرے دوستو کوئی بندہ ووٹ مانگتا ہے عمران خان صاحب واسطے، کوئی میاں نواز شریف صاحب واسطے. یہ یقین جانو اسی نہ عمران خان صاحب واسطے ووٹ منگنے ہاں، نہ میاں نواز شریف صاحب منگنے ہاں، اور نہ سراج الحق صاحب واسطے منگنے ہاں. رب کعبہ دی قسم اسی اللہ اور دے رسول واسطے ووٹ منگنے ہاں. اسی اللہ دی رٹ قائم کرنے واسطے تواڈے کول ووٹ منگنے ہاں کہ اس مملک دے خدا داد دے وچ اللہ دی رٹ قائم ہو جائے. اللہ کلمۃ اللہ ہی العلیٰ، کہ اللہ دا کلمہ بلند ہو جائے، ہر ہستی سرنگو ہو جائے اور ایک اللہ رب العزت دا کلمہ بلند ہو جائے. تو میرے دوستو یہ ڈیوٹی کنے لائی ہے؟ یہ اللہ نے ڈیوٹی لائی ہے. کی ڈیوٹی ہے؟ ہو یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. یہ میرے دوست اج ساڈی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ پیغام جڑا اللہ دے نبی نے اللہ دے بندیاں تک پہنچایا ہے اج اسی جا کے پہنچانا ہے. اے جو 700,000 بندہ کٹھا ہوا ہے، یقین کرو اگر یہ اپنی ڈیوٹی سمجھ لے کہ ڈیوٹی سراج الحق نہیں لائی، مشتاق بٹ نہیں لائی، ناصر کلیر نہیں لائی، یہ اللہ نے ڈیوٹی لائی ہے کہ اسی ہر گھر دا دروازہ جا کے کھٹکھڑانا ہے اور کوئی گھر مس نہ ہو جائے یہ پیغام پہنچان تک کہ یار ووٹ کی پرچی اہل لوگوں نے دینی ہے. الحمدللہ ہم اللہ کے رسول کے متوالے نبی رحمت کی ناموس پہ اپنی جان تن من دن قربان کرنے کو تیار ہیں، اور یہ وقت ہے کہ ہمیں اس وطن کے اندر کلمہ طیبہ کے نظام کو رائج کرنے کی بات کرنی ہے. ہم یہ کہتے ہیں، یہاں لکھا ہوا ہے ہماری سیاست کا مقصد کیا. ذرا میرے ساتھ، ذرا آپ بھی ساتھ، آپ تو کارکنان ہیں، آپ تو اس تحریک کے ورکرز ہیں، میرے ساتھ ذرا ساتھ تو دیجئے. ہماری سیاست کا مقصد کیا؟ کھڑے ہو کے ایسے نہیں مزہ آ رہا، اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کے ہاتھ بلند کر کے اعلان کیجئے ہماری سیاست کا مقصد کیا، پاکستان کا مطلب کیا، اس زندگی کی قیمت کیا، تیرا میرا رشتہ کیا، ناصر کلیر سے رشتہ کیا، ناصر کلیر سے رشتہ کیا. تشریف رکھیے اور مجھے بتائیے اس پورے وزیر آباد میں کوئی ہوگا جس کا اتنا مضبوط رشتہ ہوگا. الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. قابل احترام جناب مظہر اقبال رندھاوا صاحب، جناب ناصر محمود کلیر صاحب، مشتاق بٹ صاحب، وقاص بٹ صاحب، میرے انتہائی قابل احترام دوستوں، ساتھیوں، بھائیوں، عزیزوں، آج کا یہ آپ کا ایک کامیاب کنونشن، میں اس پہ آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور ہم اللہ کا بھی شکر ادا کرتے ہیں کہ دین کے جذبے سے، پاکستان کے جذبے سے آج آپ سب حضرات یہاں جمع. ابھی بار بار اسٹیج سیکرٹری اور باقی سب کہہ رہے تھے کہ جی بڑا ہی سردی کا موسم ہے. جن کے سینے ایمان کی حرارت سے گرم ہوتے ہیں انہیں سردی کچھ نہیں کہتی. اور آپ اس بات کو بھی جانتے ہیں، ابھی یہ ذکر ہو رہا تھا کہ پاکستان 73 سال ہو گئے ہیں. ان 73 سالوں میں جو پاکستان کا حال ہوا ہے وہ آپ نے عام طور پر ان پھٹیچر بسوں پہ کہ جو ٹوٹی پھوٹی ہوتی ہے ان پہ ایک شعر لکھا ہوتا ہے کہ انجن کی خوبی نہ کمال ڈرائیور، خدا کے سہارے ہی بس چل رہی ہے. تو ہمارے ملک کی بس بھی خدا کے سہارے ہی چل رہی ہے. کوئی حکمرانوں کا کردار نہیں ہے اس میں. انہوں نے اس ملک کو برباد کیا، تباہ کیا.
قرضوں میں جکڑا ہے، غربتیں پھیلائی ہیں، مہنگائی عام کی ہے، بے روزگاری دی ہے، دین سے دور کیا ہے، یہاں ان کا اس کے علاوہ کوئی کردار نہیں۔ اور اس میں سارے شامل ہیں۔ 35 سال تو 2 پارٹیاں رہی ہیں، کبھی اس کی باری کبھی اس کی باری۔ وہ ایک آدمی چلا گیا حکیم کے پاس، اس نے کہا حکیم صاحب مجھے بخار ہوتا ہے، ایک دن بخار ہوتا ہے دوسرے دن نہیں ہوتا، مجھے کوئی دوا دے دے۔ اس نے کہا بھائی تجھے باری کا بخار ہے، میں تمہیں دوا دیتا ہوں۔ اس نے کہا حکیم صاحب باری کا بخار کیسے ہے، یہ ایک دن ہوتا ہے ایک دن نہیں ہوتا۔ اس نے کہا کہ اس کو ہی باری کا بخار کہتے ہیں۔ کہا جی باری کا بخار تو تب ہوتا کہ ایک دن یہ مجھے چڑھتا ایک دن آپ کو چڑھتا، یہ مجھے ہی ہر روز باری کا بخار چڑھ رہا ہے تو ہمارے ہاں بھی یہ باری کا بخار عوام کو ہی چڑھتا۔ ان کے دلوں میں کوئی فرق نہیں آیا، ان کے محلات شاہی میں کوئی فرق نہیں آیا، ان کی کرپشنوں میں کوئی فرق نہیں آیا، بدعنوانیوں میں کوئی فرق نہیں آیا، صرف یہ کہ اب ایک کے بعد دوسرا باپ اور بیٹا اور بیٹی اور نواسا اور داماد، یہ سیاست اس کے اندر جا رہی۔ کیا ہم نے بھی یہ طے کر لیا ہے کہ یہی ہوگا؟ اس ملک پہ اللہ کا کرم ہے، ہم جتنا بھی سوچے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہترین ملک